अस्सलाम वालेकुम। रमजान मुबारक में वायरस फैला तो मसाजिद को बंद करना पड़ेगा। वजीर आजम इमरान खान का बड़ा ऐलान। रमजान का महीना मुसलमानों के लिए खास और इंतहाई मुक़द्दस है, जिसमें इबादत बढ़ जाती है और नेकी की जुस्तजू भी। तरावी जैसी इज्तिमाई इबादत का खास एहतमाम किया जाता है। हर साल की तरह इस साल भी दुनिया भर के मुसलमान इस माह मुक़द्दस के इस्तकबाल की तैयारियों में हैं, मगर कोरोना वायरस की वबा ने इन तैयारियों की नौइयत तब्दील करके रख दी है। ये पहली बार है कि रमजान लॉकडाउन और मुआशरती फासले की पाबंदियों में शुरू हो रहा है, मगर तकरीबन तमाम मुस्लिम ममालिक में मजहबी रहनुमा लोगों पर जोर दे रहे हैं कि वो इस महीने में मोहब्बत, रवादारी, फरागदिली और दरगुजर को फरोग दें और इन लोगों का खास ख्याल रखें जो घरों में बंद होने की वजह से मुश्किलात का शिकार हैं। ट्यूनिस, मराकश, सऊदी अरब, कुवैत, बहरीन, कतर, उर्दन, इराक और मुत्तहिदा अरब अमारात में हुक्काम ने मस्जिद जाने पर या तो मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी है या महदूद तादाद में लोगों को दाखिल होने की इजाजत दी है। अजान पांचों वक्त दी जा रही है, मगर बाज मुल्कों में इन अल्फाज का इजाफा कर दिया है कि नमाज अपने घरों पर पढ़ें। कुछ भी हो, रमजान रहमतों और बरकतों का महीना है, दुआ का मौका है। कहते हैं दुआ अर्श हिला देती है तो कोरोना वायरस की वबा का खात्मा भी कर सकती है। सरबराह इदारा फल्कियात शरफ सफियानी ने कहा है कि सऊदी अरब में रमजान मुबारक का पहला रोजा जुमा 24 अप्रैल को होने का कवी इम्कान है। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक शरफ सफियानी ने कहा कि सऊदी अरब में रमजान मुबारक का चांद जुमेरात की शाम नजर आने का कवी इम्कान है, इसलिए पहला रोजा जुमा 24 अप्रैल को होने की उम्मीद है। अरब में अल हरमैन शरीफैन के अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी ने पीर के रोज ट्विटर पर ऐलान किया है कि रमजान मुबारक में मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में एतकाफ का अमल मुअत्तल रहेगा। ये फैसला कोरोना वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए एहतियाती इक़दाम के ज़िम्न में किया गया है। इसी तरह अल हरमैन शरीफैन के अमूर के सरबराह आम डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस्सुदैस ने ऐलान किया है कि मस्जिद हराम और मस्जिद नबवी में नमाजियों की हाजिरी मुअत्तल रहेगी, ताहम इसके साथ दोनों मकामात पर नमाज तरावी अदा की जाएगी। अलबत्ता रवां साल तरावी की रकात 20 की बजाय 8 होंगी। डॉक्टर असुदैस ने रमजान के इफ्तार की बास्केट की तकसीम के मंसूबे का भी ऐलान किया। इस मंसूबे पर अमल दरामद मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के सेक्रेटेरिएट्स के ताउन से किया जाएगा। ये मंसूबा रमजान मुबारक के दौरान हर साल हरमैन शरीफैन में इफ्तार के दस्तरखान का मुतबादिल होगा। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए हिफाजती इक़दामात के ज़िम्न में रवां साल इस दस्तरखान के एहतमाम को मुअत्तल कर दिया गया है, लिहाजा अब मुस्तहिक अफराद में अफ्तार बास्केट्स को तकसीम किया जाएगा। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में रमजान मुबारक के दौरान तरावी की नमाज होगी, मगर इसमें आम नमाजियों को शामिल होने की इजाज़त नहीं होगी। हरमैन शरीफैन में तरावी की नमाज में सिर्फ इंतजामिया और खादमैन शरीक होंगे। इस बात का ऐलान मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी की इंतजामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस्सुदैस ने किया है। शेख अब्दुर्रहमान ने अपने एक बयान में कहा कि मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में तरावी 10 रकात पर मुश्तमिल होगी। दोनों मसाजिद में नमाजियों पर पाबंदी बरकरार रहेगी। तरावी की नमाज में सिर्फ दोनों अहम मसाजिद की इंतजामिया और खादमैन शरीफ होंगे। तरावी 2 इमाम पढ़ाएंगे, पहला इमाम 6 रकात और दूसरा इमाम 4 रकात और वितर पढ़ाएंगे। तहज्जुद की नमाज भी होगी, जबकि खत्मुल कुरान 29वीं शब को होगा। दूसरी तरफ वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि आवाम को जबरदस्ती मसाजिद में जाने से नहीं रोक सकते, लेकिन अगर रमजान मुबारक में कोरोना वायरस फैला तो मसाजिद को बंद करना पड़ेगा। कोरोना वायरस के हवाले से मीडिया से खसूसी गुफ्तगू करते हुए वजीर आजम ने कहा कि जिन ममालिक में रोजाना दिन में 500 लोग मर रहे हैं और अमरीका में रोजाना 2000 से जायद लोग मर रहे हैं, वहां अब लॉकडाउन में नरमी के हवाले से बात हो रही है। उनका कहना था कि इन मुल्कों में बहस चल रही है कि एक तरफ आवाम को कोरोना से बचाने के लिए लॉकडाउन किया हुआ है और दूसरी जानिब इस लॉकडाउन के मुआशरे पर असरात मुरतब हो रहे हैं। अब इन मुल्कों में भी बहस चल रही है कि लॉकडाउन में कितनी नरमी की जाए ताकि लोगों को भी कोरोना से बचाया जा सके। वजीर आजम ने कहा कि जिन मुल्कों में दिन में 500 से 600 लोग मर रहे हैं, उन्होंने भी लॉकडाउन में नरमी का फैसला किया है। कई चीजें खोल दी गई हैं, आसानियां पैदा की हैं ताकि लोग बाहर निकल सकें। उनका कहना था कि हमारे मुल्क में बदकिस्मती से 192 लोग फौत हो चुके हैं, लेकिन इसका अमेरिका से मुआवजा कर लें जहां 40,000 लोग कोरोना की वजह से मर चुके हैं। जबकि इटली स्पेन में भी 20-20 हजार लोग मर चुके हैं। उनका कहना था कि आखिर क्या वजह है कि ये मुल्क लॉकडाउन में नरमी का सोच रहे हैं
اور اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی بھی معاشرے میں لاک ڈاؤن غیر معینہ مدت تک نہیں چل سکتا، کیونکہ کسی کو بھی یہ نہیں پتا کہ اس پر قابو پانے میں کتنا وقت لگے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ اس وقت کسی کو بھی نہیں پتا کہ 1 یا 2 مہینے کے بعد کیا ہوگا، اور یہ بھی نہیں پتا کہ اگر بالفرض آج یہ کیسز کم ہو بھی گئے تو ان کے 1 مہینے بعد دوبارہ بڑھنے کا بھی اندیشہ ہے۔ اس لیے دنیا کی تمام اقوام لاک ڈاؤن کر کے عوام کو بچانے کے ساتھ ساتھ ملک چلانے کے بارے میں بھی سوچ رہی ہیں۔ وزیر اعظم نے مساجد بند نہ کرنے کا فیصلے کا بھی دفاع کرتے ہوئے کہا کہ ہم ایک آزاد قوم ہیں۔ جب پولیس لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے والوں کو ڈنڈوں سے مار رہی تھی تو مجھے یہ دیکھ کر کافی تکلیف ہوئی۔ ان کا کہنا تھا کہ رمضان عبادت کا وقت ہے، ہماری قوم مساجد میں جانا چاہتی ہے، تو کیا ہم ان لوگوں کو زبردستی کہیں کہ آپ مساجد میں نہ جائیں؟ اور کیا پولیس مساجد میں جانے والوں کو جیلوں میں ڈالے گی؟ ایک آزاد معاشرے میں ایسا نہیں ہوتا، بلکہ لوگ خود فیصلہ کرتے ہیں کہ ملک کے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ کورونا کی جنگ پورا ملک لڑ رہا ہے، یہ امیر، غریب یا طاقتور، کمزور کسی کو بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا ضروری یہ ہے کہ لوگ خود اس جنگ میں شرکت کریں اور یہ تب جیتی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے علماء سے ملاقاتیں اور مشاورت کی۔ صدر مملکت عارف علوی نے علماء کے ساتھ بیٹھ کر 20 نکات پر اتفاق کیا، جن پر عمل کر کے ہی اب لوگ مساجد میں جا سکیں گے۔ وزیر اعظم نے رمضان میں تمام پاکستانیوں سے گھروں میں بیٹھ کر عبادت کرنے کی درخواست کرتے ہوئے کہا کہ دنیا کے باقی مسلمان ممالک میں بھی عوام کو گھروں میں عبادت کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے، لیکن اگر مساجد میں جانا ہے تو طے شدہ شرائط پر پورا عمل کرنا ہوگا، اور اگر رمضان میں وائرس پھیلتا ہے تو ہمیشہ ایکشن لیتے ہوئے مساجد کو بند کرنا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے پاکستان میں فیصلہ کیا کہ سیمنٹ انڈسٹری سے شروع کریں، اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ آہستہ آہستہ مزید صنعتیں کھولیں، اور تمام صوبوں سے مشاورت کے بعد اس عمل کو توسیع دے رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ مغرب، یورپ، امریکہ اور دیگر ممالک کو معیشت کو ٹھیک کرنے کا مسئلہ درپیش ہے، اور ہمارا مسئلہ ہے کہ ہماری معیشت جس مشکل وقت میں پھنس گئی ہے تو ہمیں اپنے لوگوں کو غربت اور بھوک سے بچانا ہے۔ انہوں نے مزید یہ کہا کہ اپنے ملک کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم مسلسل آپس میں مشاورت کر رہے ہیں کہ کس طرح سے ہم اپنے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم نے واضح کیا کہ ٹائیگر فورس میں شامل افراد رضاکارانہ بنیادوں پر کام کریں گے اور ان کو کسی بھی قسم کی تنخواہ یا رقم ادا نہیں کی جائے گی، جبکہ یہ افراد غریب لوگوں تک پہنچ کر انہیں راشن وغیرہ فراہم کریں گے۔ تو دوستو، ایک جانب رمضان کی آمد ہے، 2 سے 3 دن باقی رہ گئے ہیں، لیکن دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو پاکستان کی موجودہ صورتحال ایک تشویشناک صورتحال اختیار کرتی جا رہی ہے۔ جس دن سے لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے، مریضوں کی تعداد بڑھنا شروع ہو گئی ہے، اور روزانہ 15 سے 17 افراد کی ہلاکت کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن ہر مسلمان جو ہے وہ رمضان المبارک کے فیوز و برکات سے استفادہ حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ مساجد میں جا کر عبادت کرنا چاہتا ہے۔ تو اس لیے وزیر اعظم پاکستان نے بھی اس بات کا اعلان کیا ہے کہ کسی کو بھی مسجد جانے سے نہیں روکا جائے گا، لیکن اگر اللہ نہ کرے یہ وبا زیادہ شدت اختیار کرتی ہے تو پھر مجبوراً مساجد کو بند کرنا پڑے گا۔ تو دوستو، یہاں پر ہمیں اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ اگر ایک مشکل وقت ہے تو اس میں ہمیں حکومت کا ساتھ دینا چاہیے۔ دین اسلام کی روشنی میں بھی اگر بات کی جائے تو ہمیں ریاست کے اصولوں کو ضرور ان کو جو ہے عمل کرنا ہے، ان پہ ان کو ماننا ہوگا۔ تو یہاں پر اگر ریاست کی جانب سے کسی قسم کی ہم پر پابندی لگائی جاتی ہے تو ہمیں اس پر بھی عمل کرنا ہوگا، اور ان چیزوں کو سمجھنا ہوگا کہ اگر حکومت کسی بات کو منوانے کے لیے کوئی لاہ عمل طے کرتی ہے تو اس کے پیچھے بھی کچھ ایسے عوامل ہوتے ہیں جن سے شاید ہم بے خبر ہوتے ہیں۔ لیکن اب تو اس حوالے سے ہم سب جانتے ہیں کہ کورونا وائرس کی وجہ سے صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ دنیا کے تمام ممالک ہی بری طرح سے متاثر ہیں، اور اسی وجہ سے وہاں پر لاک ڈاؤن بھی کیا گیا ہے، بہت ساری ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں۔ پاکستان کے علاوہ اگر ہم امریکہ کی بات کرتے ہیں، امریکہ کا موازنہ کیا جائے تو وہاں 40 سے 42 ہزار لوگ جو ہیں وہ جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ تو اس لحاظ سے کہا جا سکتا ہے کہ الحمدللہ ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ ابھی تک پاکستان میں ہلاکتوں کی تعداد جو ہے وہ 192 کے آس پاس ہے، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں اس وبا پر مزید بہتری سے اور جلدی سے کنٹرول کر لیا جائے گا، اور یہ صرف اور صرف احتیاطی تدابیر کے ساتھ ہی ہو سکتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھرپور طریقے سے احتیاطی تدابیر اختیار کریں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے 1 یا 2 شخص کی وجہ سے پوری فیملی، کوئی خاندان، کوئی گاؤں، کوئی محلہ جو ہے اس وائرس سے بری طرح متاثر ہو، اور اسی طرح لوکل ٹرانسمیشن کے ذریعے سے ہی یہ وائرس اب زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے۔
تو اس کو روکنے کے لیے ہمیں سوشل ڈسٹینسنگ پر عمل کرنا ہوگا اور انشاءاللہ اسی طرح سے ماہ رمضان کی برکتوں فضیلتوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی نازل ہونے والی رحمتوں کی وجہ سے ہم بہت جلد اس پر قابو پانے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو اسی کے ساتھ مجھے ان دعائیہ کلمات کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ زندگی نے وفا کی تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔